बतौर मुसलमान खतून कोई भी खतून इस तरह के नाजेबा अल्फाज अपने मुंह से बोलना तो दूर की बात है, इस तरह प्ले कार्ड्स उठा के कभी भी सड़क पे बाहर नहीं आएगी। तो ये सिर्फ अपने ज़ाती मफादात के लिए मुआशरे में शर फैला रहे हैं। इस्लाम के अगेंस्ट एजेंडा चलाया जा रहा है, पाकिस्तान के खिलाफ एक एजेंडा है। अगर कहीं पे पाबंदी है तो वो सिर्फ हमारी इज़्ज़त को महफूज रखने के लिए, कि हमारी इज़्ज़त महफूज रहे। हमें एक हद मुकर्रर कर दी गई है कि हमने उस हद में रह के अपना काम करना है। एक 7 दिन की बच्ची को उसके अपने वालिद ने जो है वो इस तरह की जो चीज़ें हैं वो एजुकेशन की कमी की वजह से हैं, वो जहालत की वजह से हैं। मुझे मेरे वालिद की सपोर्ट हासिल है, वो एक मर्द है, मुझे मेरे भाइयों की सपोर्ट हासिल है, वो एक मर्द है, तो ये मुझे आज़ादी दी गई है काम करने की। देखें, यही तो बात है कि जब हम मगरिब को फॉलो करेंगे ना तो हमें मज़ीद आज़ादियों की ज़रूरत महसूस होगी। तो जब हम अपने इस्लाम को फॉलो करेंगे, अपने मुआशरे को फॉलो करेंगे, तो हमें इस तरह की जो आज़ादियाँ मांगने के लिए सड़कों पर नहीं आना पड़ेगा। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान महर अली आपकी खिदमत में हाज़िर है और आप देख रहे हैं NPG मीडिया सियालकोट। 8 मार्च औरत मार्च, वुमेन डे पर चंद औरतें जो अपने हाथों में गैर ज़रूरी और गैर अखलाकी नाजेबा स्लोगन लेकर घूमती हैं, वो औरतें कौन हैं और वो ऐसा क्यों करती हैं, और वो जो अपना हक़ मांगती हैं उनका हक़ क्या है, ये सब सवालों के जवाब जानने के लिए इस टाइम मेरे साथ मौजूद हैं सियालकोट नून लीग की वुमेन सदर नुसरत जमशेद साहबा। उनसे जानेंगे ये जो औरतें अपना हक़ मांगती हैं उनका हक़ क्या है, और ये जो मेरा जिस्म मेरी मर्ज़ी के नारे लगाती हैं इनके बारे में क्या कहती हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मैडम कैसी हैं आप? अल्लाह का शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। मैडम मुझे ये बताएं, ये जो औरतें मेरा जिस्म मेरी मर्ज़ी के स्लोगन उठाकर घूमती हैं, क्या इस्लाम में जायज़ है? बिल्कुल भी नहीं, इस्लाम में जायज़ नहीं है। और मैं समझती हूँ कि बतौर मुसलमान खतून कोई भी खतून इस तरह के नाजेबा अल्फाज अपने मुंह से बोलना तो दूर की बात है, इस तरह प्ले कार्ड्स उठा के कभी भी सड़क पे बाहर नहीं आएगी। मैं समझती हूँ कि ये एक मगरबी एजेंडा है जिस पे ये ख़वातीन काम करती हैं, इनका मुस्लिम मुआशरे से कोई ताल्लुक़ नहीं है। तो ये सिर्फ अपने ज़ाती मफादात के लिए मुआशरे में शर फैला रहे हैं। इस्लाम के अगेंस्ट एजेंडा चलाया जा रहा है, पाकिस्तान के खिलाफ एक एजेंडा है। वेरी गुड। और मुझे आप ये बताएं, ये जो औरतें हक़ मांगने के लिए, अपने हकूक़ मांगने के लिए बाहर निकली हैं, क्या इनके बाप ने, इनके भाई ने, इनके शोहर ने इनको हक़ नहीं दिया हुआ? देखिए, मेरी बात सुने। सबसे पहले जो बात है वो ये है कि मैं इनसे ये पूछना चाहूँगी कि इन्होंने अपना दीन जो है वो पढ़ा नहीं? क्या इन्होंने कुरान पढ़ा नहीं? क्या ये नमाज नहीं पढ़ते? अल्हम्दुलिल्लाह हमें अल्लाह ताला ने और हमारे दीन ने तमाम हकूक़ जो है हमारे पे वाज़िया किए हैं। हमें जायदाद में हमारा हिस्सा है, हम हर तरह के कारोबार में शराकत कर सकती हैं, हम हर तरह के डिपार्टमेंट में काम कर सकती हैं। अगर कहीं पे पाबंदी है तो वो सिर्फ हमारी इज़्ज़त को महफूज रखने के लिए, कि हमारी इज़्ज़त महफूज रहे। हमें एक हद मुकर्रर कर दी गई है कि हमने उस हद में रह के अपना काम करना है। मैडम बजाते आप खुद भी एक औरत हैं, मुझे ये बताएं, उसके बाद आप वर्किंग लेडी हैं, ठीक है, सियासत में हैं, क्या जब बाहर निकली किस किस मुश्किलात का सामना करना पड़ा आपको? नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह मुझे इस तरह की किसी भी मुश्किलात का सामना नहीं करना पड़ा, क्योंकि मुझे फ़ख्र है इस बात पे कि मैं एक मुसलमान खतून हूँ। मुझे फ़ख्र है इस बात पे कि मैं पाकिस्तानी खतून हूँ, और मेरी हिफाजत का जो ज़िम्मा है वो मेरे खुदा के पास है। मुझे मेरे दीन ने जो मुझे हकूक़ दिए हैं वो मेरी हिफाजत करते हैं, और मैं ख़ुद अगर मजबूत हूँ तो मैं नहीं समझती कि किसी मर्द में ये जुर्रत है कि वो मेरी नज़र से जो है वो देख सके। वेरी गुड। मुझे ये बताएं, बजाते आप खुद भी एक खतून हैं, कितना जुल्म हुआ आप पे? नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह मुझ पे कभी भी किसी तरह का जुल्म नहीं हुआ, क्योंकि मैं फिर वही बात दोहराऊंगी कि एक मुसलमान खतून हूँ, तो अल्हम्दुलिल्लाह मुझे इस बात पे फ़ख्र भी है, और मैं बहुत मजबूत खतून हूँ, और मैं एक मकसद के लिए बाहर निकलती हूँ, और मेरा मकसद मुझे और ताकत देता है। वेरी गुड। मुझे ये बताएं कि ये जो नाजेबा स्लोगन लेकर घूमती हैं, क्या इन पर पाबंदी क्यों लगती है इन पर? देखिए, मेरी बात सुने। चूँकि ये जो आप बात कर रहे हैं ना, इस बारे में एक मेरी ज़ाती राय तो हो सकती है, लेकिन अब इसमें गवर्नमेंट जो है, जो भी गवर्नमेंट हो, जिसमें मतलब जो नाजेबा स्लोगन हैं उन पे पाबंदी क्यों नहीं लगती, मुझे बताएं ना। पहले पाबंदी तो लगनी चाहिए, लेकिन मैं वही बात करूंगी कि ये जो आप कह रहे हैं इस बात पे एक्शन लेना गवर्नमेंट का काम है, ठीक है। हम लोग इस चीज़ को कंडेम तो कर सकते हैं
کیونکہ ہم سمجھتے ہیں کہ یہ نازیبا الفاظ ہیں، بطور خاتون آپ ان کو بولنا یا آپ ان کو باہر لے کے آنا اچھا نہیں سمجھتے ہم، لیکن وہ پابندی لگانا گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے۔ مجھے یہ بتائیں کہ نازیبا سنوگل لے کر گھومنے کا کیا فائدہ ہے ان کو؟ میرا خیال ہے کہ جو یہ لوگ جس ایجنڈے پہ کام کرتے ہیں، یقیناً وہاں سے ان کو کوئی نہ کوئی ان کے جو ہیں وہ مفاد جڑے ہوں گے، جو یہ اس طرح کی حرکات میں جو ہے یہ لوگ ملوث ہوتے ہیں۔ ویری گڈ۔ اور مجھے یہ بتائیں، قرآن میں ہے کہ اچھی عورتوں کے لیے اچھے مرد اور اچھے مردوں کے لیے اچھی عورتیں، اس بارے میں کیا کہتی ہیں؟ دیکھیں، آپ جب قرآن کی بات کریں گے تو اس میں کسی بھی انسان کی ذاتی رائے کوئی معنی نہیں رکھتی، جو قرآن نے کہہ دیا وہ حرف آخر ہے۔ ٹھیک ہے، مجھے یہ بتائیں کہ مطلب جب عورتوں نے اپنے حقوق مانگنے ہیں، لینے ہیں، تو میڈیا پہ آ کے اپنے حقوق مانگے، یہ ایسے روڈوں پہ گھوم کے پاکستان کی بدنامی کیوں کر رہی ہیں؟ بالکل، آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے، ایسا ہی ہونا چاہیے۔ اگر میں مانتی ہوں کہ ہمارے معاشرے میں ایجوکیشن کی کمی، آپ اس کو کہیں گے کہ اگر چند واقعات رونما ہوتے ہیں جہاں پہ خواتین پہ ظلم کیا جاتا ہے، جیسے ابھی ہم میڈیا پہ دیکھ رہے تھے کہ وہ ایک 7 دن کی بچی کو اس کے اپنے والد نے جو ہے وہ اس طرح کی جو چیزیں ہیں وہ ایجوکیشن کی کمی کی وجہ سے ہیں، وہ جہالت کی وجہ سے ہیں۔ تو وہی بات ہے کہ جو ہماری خواتین ہیں ان کو چاہیے کہ وہ اپنے بچوں کی تعلیم و تربیت پہ زیادہ زور دیں، اور خصوصاً دین اسلام کے اصولوں کے مطابق ان کی تربیت کریں۔ تو میرا نہیں خیال کہ پھر معاشرے میں یہ جو چند واقعات جو ہیں آٹے میں نمک کے برابر، وہ بھی رونما نہیں ہوں گے۔ مجھے یہ بتائیں کہ کیا آزادی مانگتی ہیں عورتیں، مجھے بتائیں۔ دیکھیں، وہ شاید مغرب کو فالو کرتے ہوئے بے شتر مہار جو آزادی چاہتی ہیں، جس کا ہمارے معاشرے میں اور جس کا ہمارے اسلام کے تحت کہیں بھی کوئی جو ہے اس کی گنجائش نہیں ہے، اور نہ ہی ہم اس کی ضرورت محسوس کرتے ہیں۔ الحمدللہ ہم خواتین، میں ایک سیاسی خاتون ہوں، ایک ورکر ہوں، تو میں اپنے ایک مقصد کو لے کے چل رہی ہوں، تو میں کام کر رہی ہوں، مجھے میرے والد کی سپورٹ حاصل ہے، وہ ایک مرد ہے، مجھے میرے بھائیوں کی سپورٹ حاصل ہے، وہ ایک مرد ہے، تو یہ مجھے آزادی دی گئی ہے کام کرنے کی۔ تو میں سمجھتی ہوں کہ جب ہمارے مذہب نے، جب ہمارے معاشرے نے، جب ہمارے جو محافظ ہیں، ہمارے والدین ہیں، انہوں نے ہمیں ایک آزادی دی ہے، تو اس کے بعد مزید کسی جو آزادی کی ہے وہ گنجائش باقی نہیں رہ جاتی۔ ویری گڈ۔ اور میڈم، مجھے آپ یہ بتائیں کہ کیا میسج دیں گے آپ دیکھنے والوں کو؟ دیکھیں، میں دیکھنے والوں میں خصوصاً اپنی جو خواتین ہیں پاکستان کی، خصوصاً جو مائیں ہیں، ان کو بس یہی کہوں گی کہ آپ مائیں جو ہیں نا، آپ کے ہاتھ میں بہت بڑی طاقت ہے، اور وہ طاقت ہے آپ کی تربیت جو آپ اپنی اولاد کی کرتے ہیں۔ آپ اپنے بچوں کی اور بچیوں کی تربیت برابری کے اصولوں پہ کریں، اور اپنی بچیوں کی تعلیم پر زیادہ توجہ دیں۔ اگر آپ چاہتی ہیں کہ یہ جو موقع مل رہا ہے کچھ شر پسند عناصر کو اس طرح کے پلے کارڈز اٹھانے کا یا اس طرح کی آزادی مانگنے کا، آپ یقین جانیں اگر آپ اپنے بچوں کی اور بچیوں کی تربیت اسلامی اصولوں پہ کر دیں گی تو اس طرح کے جو عناصر ہیں وہ خود بخود اپنی موت مر جائیں گے۔ ویری گڈ۔ میڈم، مجھے یہ بتائیں کہ یہ عورتیں ہیں کون؟ دیکھیں، وہ ہے تو ڈیفینیٹلی خواتین، لیکن اب ان کا تعلق کس فرقے سے ہے، کس مذہب سے ہے، وہ کس تنظیم کے لیے کام کرتی ہیں، ان کے جو کام جس کے لیے کر رہی ہیں اس کے لیے ان کا ایجنڈا کیا ہے، اور اس کا ان کو کیا جو ہے فائدہ ہے، ان کے کیا مفادات جڑے ہیں، اس بارے میں کوئی رائے نہیں دے سکتی۔ ایک بہت ہی اہم سوال ہے کہ وہ جینز پینٹ اور شرٹ والی عورتیں باہر نکلتی ہیں، جو گھر میں ہوتی ہیں عورتیں، وہ کیوں نہیں باہر آتی؟ دیکھیں، یہی تو بات ہے کہ جب ہم مغرب کو فالو کریں گے نا تو ہمیں مزید آزادیوں کی ضرورت محسوس ہوگی۔ تو جب ہم اپنے اسلام کو فالو کریں گے، اپنے معاشرے کو فالو کریں گے، تو ہمیں اس طرح کی جو آزادیاں مانگنے کے لیے سڑکوں پہ نہیں آنا پڑے گا۔ تو میں یہی سمجھتی ہوں کہ یہ لوگ یا تو مغرب کی وہ فالوورز ہیں کہ یہ اس طرح کی بے شتر مہار آزادی چاہتی ہیں، اس لیے یہ باہر آتی ہیں۔ اچھا، مجھے بتائیں لاسٹ پہ آپ کا کیا میسیج ہے ساری عوام کے لیے، جو پاکستان کے باہر بھی عوام ہے، ان کا کیا میسیج ہے آپ کا؟ میرا اپنی پاکستانی عوام کے لیے اور جتنے بھی میرے پاکستانی بہن بھائی بیرون ملک مقیم ہیں، میں سب کو یہ کہنا چاہوں گی کہ خاص طور پر کہہ لیں کہ مطلب لڑکیوں کو، ہاں، خواتین کو، عورتوں کو، کہ آپ جہاں بھی ہیں، آپ اپنے گھر کے فرائض ادا کرنے کے ساتھ ساتھ آپ اپنے معاشرے کے لیے اور آپ اپنے ملک کے لیے اپنا پازیٹیو کنٹریبیوشن ضرور دیں۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو جس بھی صلاحیت سے نوازا ہے اس کو استعمال کریں اور اپنا ایک جو ہے بھرپور کردار ادا کریں۔ جی ناظرین، دیکھا آپ نے، نصرت جم شیخ صاحبہ نے کہا کہ ایسی عورتیں جو ایسے نعرے لگاتی ہیں اور نازیبا تصویریں، نازیبا پوسٹر لے کر باہر گھومتی ہیں، ان کا کیا مقصد ہے، اور انہوں نے ایک عوام کو ایک میسج یہ بھی دیا کہ اپنی زندگی ہمیشہ دین و اسلام اور قرآن کے مطابق گزارے۔ اس کے ساتھ ساتھ اپنے میزبان مہر علی کو دیا اجازت۔
NPG میڈیا